अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इंसान के जहन के अंदर जब गंदे ख्यालात आते हैं तो अल्लाह तबारक व तआला कुछ देना चाहता है, कुछ अता करना चाहता है। अब इसके ताल्लुक से मिनहाजुल आबिदीन के अंदर लिखा हजरत इमाम मोहम्मद गजाली, जो कि तसव्वुफ के बहुत बड़े इमाम हैं, आप बयान करते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला ने जितने भी इंसान हैं, हर इंसान के सीने पर एक फरिश्ता मुकर्रर फरमा दिया है और उस फरिश्ते का नाम है मुल्हिम। और जिस काम के लिए वो उभारता है, नेकी के काम के लिए उभारता है, उसको कहते हैं इल्हाम। और इसी फरिश्ते के मुकाबले में अल्लाह रब्बुल इज्जत ने एक शैतान को मुकर्रर कर दिया है। किस काम के लिए? बहकाने के लिए और जहन के अंदर गंदे गंदे ख्यालात डालने के लिए। उस शैतान का नाम है वसवास, और जो वो जहन में ख्यालात डालता है उसे कहते हैं वसवसा। तो ये जो फरिश्ता है, ये फरिश्ता नेकी के काम की दावत देता है कि चलो भाई नमाज पढ़ने के लिए, चलो नेक काम करने के लिए। और ये जो शैतान है, ये गंदे ख्यालात जहन के अंदर डालता है कि नहीं, अगर आप नमाज पढ़ने के लिए खड़े हो गए तो आपने भी देखा होगा कि जैसे आपने नियत की और आपके जहन के अंदर गंदे ख्यालात आना शुरू हो जाते हैं और आप सोचते हैं कि यार मैं तो नमाज पढ़ रहा हूं, मस्जिद में खड़ा हुआ हूं, फिर भी मेरे जहन के अंदर गंदे गंदे ख्यालात आ रहे हैं। तो ये जो शैतान है ना, इस फरिश्ते के मुकाबले में ये शैतान वसवसे डालता है ताकि नमाज आपकी खराब हो जाए, ताकि आप नेकी का काम ना कर सके। आपकी जो रगबत है, आपकी जो नियत है ना, आपका जो दिल है वो याद इलाही की तरफ लगा हुआ है, उस याद इलाही से ये शैतान आपको भटकाना चाहता है। ये पूरी कोशिश करता है ताकि इंसान जो है नेक काम ना करे, नमाज ना पढ़े और याद इलाही से गाफिल रहे। लेकिन यहां पर एक बात मैं आपको बता दूं, देखिएगा अल्लाह तबारक व तआला ने इंसान के आमाल को लिखने के लिए दो फरिश्ते मुकर्रर किए हैं। कितने? हर इंसान के साथ दो फरिश्ते होते हैं जिन्हें कहा जाता है किरामन कातिबीन। तो ये किरामन कातिबीन जो दोनों फरिश्ते हैं ना, जो दोनों कांधों पर हैं, इनका एक का काम यह है कि वो नेकी लिखता है और एक फरिश्ते का काम यह है कि वो गुनाह लिखता है। लेकिन अल्लाह तबारक व तआला अपने बंदों पर कितना बड़ा मेहरबान है, अल्लाह का कितना खास करम होता है, आप जरा मुलाहिजा कीजिएगा। देखिएगा जैसे ही बंदा नेकी की नियत करता है ना, तो जो नेकी लिखने वाला फरिश्ता है किरामन कातिबीन में, तो वो एकदम से जैसे इरादा किया फौरन वो नेकी रजिस्टर में लिख लेता है। जैसे मान लीजिएगा आप दिन में थे और दिन में आपने इरादा किया कि रात को मैं तहज्जुद की नमाज पढ़ूंगा, सो करके उठूंगा और तहज्जुद की नमाज पढ़ूंगा। तो आपने ये पक्का इरादा किया और फौरन फरिश्ते ने आपके रजिस्टर में वो नेकी लिख ली, उसका सवाब लिख दिया। लेकिन आपने इशा की नमाज पढ़ी, आपका इरादा था नमाज पढ़ने का, और आपको की आंख किसी वजह से ना खुली, वक्त निकल गया तहज्जुद का, लेकिन वो सवाब जो आपने इरादा किया था, इरादा करने पर जो सवाब आपको मिला ना, जो नेकी इरादा करने पर मिली, वो आपके रजिस्टर में लिखी जा चुकी है, क्योंकि आपने नेकी का इरादा किया था और फरिश्ते ने उस इरादे पर जो सवाब आपको मिलने वाला था वो लिख लिया। इसी तरीके से जो दूसरा फरिश्ता है जो गुनाह लिखता है, आपने दिन में इरादा किया कि आज रात को मैं फला जगह चोरी करने के लिए जाऊंगा। तो जैसे ही फरिश्ते इंसान ने इरादा किया चोरी करने का, भाई चोरी करने का काम ये गुनाह है, तो जैसे ही गुनाह का इरादा किया तो जो फरिश्ता गुनाह लिखता है, तो जैसे वो कलम उठाता है तो उसको रोक दिया जाता है कि नहीं, अभी बंदे ने गुनाह किया नहीं है, इरादा किया है, अभी मोहलत दे दी जाए उसको। तो अभी बंदे को मोहलत दे दी जाती है। अल्लाह का कितना बड़ा करम है, देखिएगा। उधर बंदे ने नेकी की तो फौरन लिख ली गई, और इधर बंदा गुनाह करने का इरादा कर रहा तो नहीं लिखा गया, मोहलत दे दी गई। कभी मोहलत दे दी गई, उसके बाद में रात होती है, रात में वो चोरी करने के लिए निकलता है, फरिश्ता कलम उठाता है तो रोक दिया जाता है कि नहीं, अभी बंदे ने चोरी को अंजाम नहीं दिया है, चोरी करने के लिए निकल गया लेकिन चोरी नहीं की है, अभी और मोहलत दे दी जाती है। उसके बाद जब बंदा चोरी कर लेता है तो फिर फरिश्ता उसका गुनाह लिखने से रुक जाता है। क्यों? उसे ये मोहलत दी जाती है कि ये तौबा कर ले। जब बंदा गुनाह करने के बाद तौबा नहीं करता है तो फिर उसका गुनाह लिखा जाता है। देखिएगा अल्लाह का कितना बड़ा करम है, इधर नेकी का इरादा करते ही नेकी रजिस्टर में लिखी जा रही है, और इधर गुनाह का बंदा इरादा करता है, गुनाह कर भी लेता है। क्यों? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अत्ताइबु मिनज़ ज़म्बी कमल्ला ज़म्बला, कि जब बंदा गुनाहों से तौबा कर लेता है ना, तो वो ऐसा पाक हो जाता है जैसे कि उसने कोई गुनाह किया ही नहीं है। तो मेरे प्यारे इस्लामी भाइयों और इस्लामी बहनों, तो ये जो शैतान है
گناہ کے لیے ابھارتا ہے، وہ بندہ گناہ کے لیے چلنے لگتا ہے، وہ گناہ کر لیتا ہے، اور ذہن کے اندر یہ وسوسے ڈالتا ہے، گندے گندے خیالات ڈالتا ہے، زنا کے لیے ابھار دیتا ہے، چوری کے لیے ابھار دیتا ہے، جو بھی گندے چیزیں ہوتی ہیں وہ سب کرا ڈالتا ہے یہ بندے سے۔ تو یہ گناہ کے لیے شیطان مقرر کر دیا گیا ہے، لیکن اللہ کا کرم دیکھیے گا کہ نیکی کو جلدی فرشتہ لکھ لیتا ہے ارادہ کرتے ہی، اور گناہ ہونے تک فرشتہ رکا رہتا ہے، اور توبہ بندہ کر لیتا ہے تو پھر اس کے گناہ کو نہیں لکھا جاتا۔ تو میرے پیارے اسلامی بھائیوں، اب جب بندے کے ذہن کے اندر گندے گندے خیالات آتے ہیں تو انسان سوچتا ہے کہ بھئی میں نماز پڑھ رہا ہوں اور اللہ کی بارگاہ میں کھڑا ہوں، مسجد میں کھڑا ہوں، پھر بھی مجھے گندے گندے خیالات آ رہے ہیں، ذہن کے اندر گندے خیال آ رہے ہیں، آخر ایسا کیوں؟ تو ایک پیر صاحب ہیں، تو پیر صاحب اپنے مریدوں کو سمجھا رہے تھے کہ بیٹا نماز پابندی کے ساتھ پڑھا کرو، 5 وقت کی نماز پڑھا کرو۔ تو حضرت علامہ مفتی احمد یار خان نعیمی رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے اس کو لکھا ہے۔ تو پیر صاحب نے جب مریدوں کو سمجھایا تو ایک مرید کھڑا ہو گیا، کہنے لگا حضور میں کچھ کہنا چاہتا ہوں۔ تو پیر صاحب نے کہا بیٹا کہو کیا کہنا چاہتے ہو؟ تو مرید نے کہا حضور جب بھی میں مسجد میں نماز پڑھنے کے لیے جاتا ہوں اور نیت باندھ کے اللہ کی بارگاہ میں کھڑا ہوتا ہوں نماز پڑھنے کے لیے، تو میرے ذہن کے اندر گندے گندے خیالات آنے لگتے ہیں، اتنے گندے گندے خیالات آتے ہیں، تو میں یہ سوچتا ہوں کہ ایسی نماز پڑھنے سے کیا فائدہ جس میں گندے خیالات آتے ہوں، اس سے تو بہتر یہ ہے کہ نماز ہی نہ پڑھی جائے۔ ویسے ہم بلا وجہ خالی بیٹھے رہتے ہیں تو گندے خیالات نہیں آتے، لیکن جیسے ہی نماز پڑھنے کے لیے کھڑے ہوں گے ویسے ہی ہمارا ذہن بھٹکنے لگے گا، ادھر ادھر ہر جگہ ہمارا ذہن جاتا ہے۔ تو پیر صاحب نے کہا تو پھر تم گندے خیالات کی وجہ سے نماز چھوڑنا چاہ رہے ہو؟ بولا ہاں حضور میں یہ چاہتا ہوں کہ ایسی نماز پڑھنے سے فائدہ کیا ہے، اس سے بہتر یہ ہے کہ نماز ہی نہ پڑھی جائے۔ تو پیر صاحب نے بڑا پیارا جواب دیا میرے پیارے مسلمانوں، جواب یہ دیا کہ بیٹا بات سنو، کہ تم جب کھانا کھانے کے لیے بیٹھتے ہو تو یہ بتاؤ تمہارے کھانے کے اوپر سبزی کے اوپر مکھیاں آ کر کے بیٹھتی ہے کہ نہیں؟ تو مرید نے کہا ہاں مکھیاں تو بہت ساری آ کر کے بیٹھ جاتی ہیں، ہم ان کو اڑا دیتے ہیں اور کھانا کھاتے رہتے ہیں۔ تو پیر صاحب نے کہا کہ بیٹا وہ جو مکھی آ رہی ہے نا وہ گندی نالی میں سے اٹھ کے آ رہی ہوں گی، گندگی میں سے اٹھ کے آ رہی ہوں گی، وہ آپ کے کھانے میں آ کے بیٹھ جاتی، پھر بھی آپ کھانا کھا رہے ہو۔ گندگی مکھی کے بیٹھنے کے بعد بھی تم گندا مطلب کھانا کھا رہے ہو ان کو اڑانے کے بعد۔ تو بیٹا ایسا کرو کہ جب گندی جگہ سے مکھی اڑ کر کے آ کے آپ کے کھانے پر بیٹھ گئی تو اب کھانا کھانا چھوڑ دو، کھانا مت کھاؤ، کیونکہ مکھیوں نے گندا کر دیا ہے، وہ گندی گندی مکھیاں کے آپ کے کھانے پہ بیٹھ رہی ہیں۔ تو مرید نے کہا حضور اگر میں کھانا نہیں کھاؤں گا تو میں مر جاؤں گا، بھوکا رہوں گا، مر جاؤں گا۔ تو پیر صاحب نے مسکرا کر کے فرمایا بیٹا اگر آپ کے ذہن کے اندر کتنے بھی گندے خیالات آئیں نماز مت چھوڑنا، نماز مت چھوڑنا۔ کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ اتنے خیالات آتے ہیں کہ ذہن اتنا بھٹک جاتا ہے کہ انسان رکعتیں بھول جاتا ہے۔ تو پیر صاحب نے کہا کہ اگر تمہارے ذہن میں نماز پڑھتے ہوئے گندے خیالات آئے نا تو بیٹا اپنے سجدوں کو تم لمبا کر دینا اور اپنے رکوع کو لمبا کر دینا، اپنی نماز کو لمبا کر دینا۔ پھر بھی اگر تمہارا ذہن بھٹکے اور آپ رکعتیں بھول جاؤ تو پھر نماز کو دوبارہ پڑھ لینا، وہاں پر آپ جیت جاؤ گے اور شیطان ہار جائے گا۔ اور جب آپ جیت جاؤ گے اور شیطان ہار جائے گا تو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ تمہیں 2 چیزیں عطا فرمائے گا۔ ایک تو یہ کہ تم شیطان کے بہکاوے میں نہیں آئے اور گندے خیالات آنے کی وجہ سے آپ نے صبر کیا، اپنے سجدوں کو لمبا کر دیا، اپنے رکوع کو لمبا کر دیا۔ اگر آپ رکعتیں بھول گئے تو آپ نے نماز کو دوبارہ پڑھ لیا۔ شیطان یہ چاہ رہا تھا اس کی نماز خراب کرا دوں، لیکن نماز خراب اس نے کرانے کی کوشش کی، آپ نے نماز کو دوبارہ پڑھ لیا، شیطان ہار گیا، آپ جیت گئے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ 2 چیزیں عطا فرماتا ہے، ایک تو اپنا قرب، ایک تو اللہ رب العزت اپنا محبوب بندہ بنا لیتا ہے اور اپنا قرب عطا کرتا ہے، اور دوسری چیز جو تم نے صبر کیا ہے گندے خیالات آنے کی وجہ سے اس صبر پر آپ کو جنت عطا فرمائے گا۔ تو یہ 2 چیزیں اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے بندے کو عطا فرماتا ہے جس کے ذہن کے اندر گندے گندے خیالات آتے ہیں تب۔ اور مان لیجیے گا اگر کوئی شرابی ہے، جواری ہے، تو اس کے ذہن میں تو گندے خیالات آتے ہی ہیں، ہے نا، اور وہ تو آلریڈی پہلے سے بہکا ہوا ہی ہے، اسے شیطان نہیں بہکائے گا۔ کسے بہکاتا ہے شیطان؟ جو نیکی کی طرف چلتا ہے، جو نماز کی طرف چلتا ہے، جو نیکی کا ارادہ کرتا ہے، تو وسوسہ وہاں پر شیطان ڈالتا ہے۔ پھر وہ بندہ اپنے رب کے لیے صبر کرتا ہے اور ان وسوسوں کو جھڑک دیتا ہے، اور جو خیالات گندے آتے ہیں انہیں وہ
ٹھکرا دیتا ہے اور اپنی رب کی رضا کے لیے نمازیں پڑھتا ہے، نیکی کا کام کرتا رہتا ہے، تو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ اسے یہ دو چیزیں عطا فرماتا ہے۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کی پوری ویڈیو سمجھ میں آ گئی ہوگی۔ اس ویڈیو کو آپ آگے بھی شیئر کیجئے گا تاکہ دوسرے لوگ بھی اس سے فائدہ اٹھا سکیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔